بسم الله الرحمن الرحيم. قیمت جد علی کے خانے کعبہ علی کا ہے، قیمت جد خانے کعبہ علی کا ہے، سجدوں علی کا ہے، سجدوں پہ ہر لحاظ سے پہرا علی ممبر گدیر خم کہے چرچا علی کہے، لب مصطفیٰ قصیدہ علی کا ہے، سجدوں پہ ہر لحاظ سے پہرا علی کا ہے، دائیں میں ذوالفقار تو بائیں میں کائنات، یوں موت اور حیات پہ قبضہ علی کا ہے، سجدوں پہ ہر لحاظ سے پہرا علی کا ہے، مسجد علی کے خانے کعبہ علی کا ہے، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔